आज हम मौजूद हैं नौजवान माहिर कानून जनाब सैयद बख्तियार बुखारी साहब के साथ और इनसे मालूम करते हैं कि आजकल लेन देन के हवाले से बहुत ज़्यादा डिस्प्यूट जो हैं वो सामने आते हैं। लोग अदालतों में धक्के खा रहे हैं। कोई कुछ लोग सालसी करवा रहे हैं कि मैंने पैसे देने थे, वो कहते हैं कि हमने लेने नहीं थे। ये इस तरह की अजीब सी सूरत हाल है। तो इन तमाम मामलात की वजह क्या है कि इतने मामलात जनाब क्यों खराब हो रहे हैं, और इस हवाले से पब्लिक को किन अमूर को मद्देनजर रखकर लेन देन को आगे बढ़ाना चाहिए ताकि कल को उनका सरमाया भी ज़ाया ना हो, और अगर वापसी की सूरत हो तो फिर वापसी भी जो है वो आसानी से हो सके जनाब। पहले तो शुक्रिया रिजवान साहब कि माशाल्लाह आपने जो है एक बहुत खूबसूरत और बड़ा मुनफरद सा प्रोग्राम स्टार्ट किया है, जिसमें आवाम की लोगों के लिए आगाही भी है, इंफॉर्मेशन भी है। और सेकंड जो आपका सवाल है, मैं ये समझता हूँ कि इसमें कुछ अवेयरनेस की कमी है, और फिर जो है वो आप कुछ रिटर्न में डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल नहीं होते, ना करते हैं, जिसकी वजह से लेन देन में खराबियां पैदा होती हैं। जनाब अब कुछ दोस्त जो हैं वो आपस में कुछ लेन देन करते हैं, कहते हैं कि मैं 2-3 दिन बाद ये 2-4 लाख रुपए 10 लाख दे दें। या बाज़ औक़ात होता है कि बंदा कहता है जी वीज़े आए हुए हैं मेरे पास, और जनाब ना अब वो कहता है वीज़े, अब बड़ा मुश्किल हो जाता है कि एक बंदा कहता है जी मैं तो एहसान कर रहा हूँ, आपका वीज़ा भी दे रहा हूँ बैरून मुल्क, और बड़ा सस्ता वीज़ा दे रहा हूँ। उसके कहें जी आप स्टाम्प लिख कर दें, तो इसमें बड़ी झिझक मारने से आ जाती है। तो इस हवाले से ये आपके सामने भी ये अमूर आते होंगे जनाब, क्या कहेंगे जी? देखिए, इसमें सुन्नत रसूल भी है कि हमें जो भी लेन देन करें, जो भी वादा वाइद करें, उसकी जो है ना वो एक तहरीरी शक्ल बना लें। और हम लोग जो है वो तहरीर करते नहीं उन चीज़ों को, जो भी चीज़ें हमारे अपने मुआहदे होते हैं, और सिर्फ ज़बानी कलामी बातों पे यकीन कर लेते हैं, और इसी वजह से हमें नुकसान का सामना करना पड़ता है। तहरीर से क्या मुराद है कि कोई स्टाम्प लिखें, या हम सादा कागज पे भी वो आपस में लिख सकते हैं कि जनाब मैं इतने पैसे दे रहा हूँ, वो कहे जी मैं इतने पैसे ले रहा हूँ? देखें, अगर तो अवेलेबिलिटी है, मौके पे आप स्टाम्प वाले को बुलवा सकते हैं, तो फिर तो होना यही चाहिए कि एक लीगल फ्रेमवर्क के तहत स्टाम्प पेपर में ही आपको तहरीर करना चाहिए। लेकिन अगर आपके पास उस वक़्त जल्दी है आपको, और आपने एग्रीमेंट कोई लिखना है, अवेलेबिलिटी नहीं है, तो फिर भी मैं ये समझता हूँ कि सादा कागज़ पे भी गवाहान को होना जो है ना वो बहुत ज़रूरी है। कि अगर गवाहान उस महफ़िल में बैठे हैं और उनके दस्तखत उस सादा कागज़ पे मौजूद हैं, तो चलें कुछ बेहतर है कि आप आगे जाके उस केस को या उस पेपर को डिफेंड कर सकेंगे। इस तमाम मामलात में क्या वीडियो जो है वो एविडेंस के तौर पर काबिल कबूल है जनाब? जी बिल्कुल, क्यों नहीं? ये वीडियो जो है वो बड़ा सॉलिड एविडेंस एविडेंस है। अभी तो मुख्तलिफ कोर्ट्स में जो है वो वीडियो लिंक के ज़रिए भी कार्रवाई जो है वो आगे बढ़ाई जाती है आवाम की सहूलत के लिए। तो डेफ़िनेटली अगर आपके पास वीडियो किसी असाइनमेंट की मौजूद है, तो वो काबिल अमल भी है और काबिल पज़ीराई भी है, अदालत में भी उसको माना जाता है। जो स्टाम्प पेपर का आपने जिक्र किया है, तो जो आम लेन देन है, गाड़ी का लेन देन है, जायदाद का है, वीजे का है, इसके लिए कोई है कि इतनी मालियत का स्टाम्प होना चाहिए, और स्टाम्प जो है वो कहीं रजिस्टर्ड भी हो, या बस सादा तौर पर आप मुझे लिख कर दे दें या मैं आपको लिख कर दे देता हूँ तो वो काबिल कबूल है जनाब? देखिए, इस गवर्नमेंट ने एक और बड़ा अच्छा इनिशिएटिव लिया है कि स्टाम्प पेपर पहले तो कोई भी जाके जारी करवा लेता था, किसी के नाम से भी जारी हो जाता था। लेकिन अभी उसी के नाम से स्टाम्प पेपर जारी होगा जिसके नाम पे सिम रजिस्टर्ड होगी, जो पेपर निकलवाना चाह रहा है। तो इसमें फ्रॉड का अंदेशा बहुत कम हो गया है। बाकी आपकी बात है मालियत की, तो यकीनन हर चीज़ के लिए एक मालियत मुकर्रर है, और हर काम के लिए अगर बयान हल्फी है तो बयान हल्फी के लिए एक मुकर्रर मालियत है। बाकी अगर कोई आपने असाइनमेंट करनी है उसके लिए भी कानून में चीज़ें मौजूद हैं। उसको मद्देनज़र रख के ही जो है वो असाइनमेंट करनी चाहिए, स्टाम्प की परचेजिंग करनी चाहिए। इसमें अगर जायदाद खरीदते हैं तो फिर यहाँ वीज़ा का मामला आजकल ये है कि लोग, हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा कहते हैं जी फ्रॉड हो गया जनाब हमारे साथ, और इसमें तो ये इस बारे में कुछ थोड़ा सा हम मैं चाहूँगा कि आप पब्लिक को शेयर करें कि वो कितनी मालियत का हो, या वो किस तरह इस अगर जायदाद है तो फिर उन्हें क्या करना चाहिए, अगर बैरून मुल्क जाने के हवाले से मुआहदा है तो फिर उन्हें क्या करना चाहिए, और वो कहाँ उसकी कॉपी या उसको कहीं दर्ज करवाएं या कहीं पेश कर दें या जमा करवाएं, क्या उस हवाले से करना चाहिए? देखें, जहाँ तक ये दो क्वेश्चंस हैं आपके, एक तो आपका जायदाद के रिलेटेड क्वेश्चन है, दूसरा आपका क्वेश्चन वीज़ा के रिलेटेड है। तो पहले मैं जायदाद का बता देता हूँ। तो जायदाद के हवाले से तो जितनी आपकी अमाउंट है उस हिसाब से आपका एक फ्रेमवर्क मौजूद है, आपको स्टाम्प पेपर उसका 3,000 तक करना चाहिए।
اور سیکنڈ جہاں تک آپ کی بات ہے ویزوں کے یا کوئی بھی دیگر لین دین، یعنی ویزے اس میں شامل ہوں یا آپ ویسے کسی کے ساتھ لین دین کرتے ہیں، تو اس کے لیے میں یہ محسوس کرتا ہوں یا میں اپنے کلائنٹس کو یا عوام کو یہ ہمیشہ بتانے کی کوشش کرتا ہوں کہ آپ جو بھی دین لین کرتے ہیں اس میں سب سے پہلے اپنی جو ہے وہ چیک وصول کریں. اگر کوئی جو بھی مالیت ہے آپ کی، اگر آپ کسی کو چیک دے رہے ہیں اور گارنٹی کے لیے دے رہے ہیں تو پھر اس چیک کو ویسے ہی نہ دے دیں، اس کے پیچھے گارنٹی کا لفظ لکھیں تاکہ وہ غلط یوز نہ ہو، اور ساتھ میں پر نوٹ بھی لیں اور پھر ان ساری چیزوں کا ذکر اس اسٹامپ پیپر میں کریں کہ بھی آپ یہ ساری چیزیں کس لیے کر رہے ہیں، آپ کا دین لین اس بندے کے ساتھ ہے کیا، تاکہ ان چیزوں کو کل کو آپ کورٹ میں اس کو ویریفائی کر سکیں، کورٹ میں ان ساری چیزوں کا جواز پیش کر سکیں. یعنی کہ میں اگر آپ کو ایک چیک دیتا ہوں تو پھر اس کا اسٹامپ پہ بھی ذکر ہو کہ جناب یہ چیک نمبر فلاں میں دے رہا ہوں اور یہ گارنٹی کے لیے ہے یا یہ ادائیگی کر رہا ہوں، اس طرح ہو. اگر کوئی بندہ جناب آن لائن بینکنگ ہے اور اس طرح آن لائن ٹرانسفر چیزیں کر دیتا ہے تو اس کا بھی کیا وہ پھر ذکر ہو سکتا ہے اسٹامپ میں کہ جناب میں آن لائن اتنے پیسے کر دیے یا اس طرح کا کوئی معاملہ ہو؟ یقیناً دیکھیں، آن لائن ٹرانزیکشنز کو تو میں ہمیشہ پروموٹ کرتا ہوں کہ جو بھی چیز اداروں کی نظر سے گزرے اور گزر کے ہی آگے دوسرے بندے تک جائے وہ ایک ریکارڈ کا حصہ بن جاتی، کیونکہ آپ کسی کو زبانی یا بیٹھ کے محفل میں کسی کو دے دیتے ہیں جس میں صرف اللہ ہی شاہد ہے، باقی کوئی بندہ یا کوئی گواہ نہیں ہے، تو پھر اس کو ثابت کرنا یقیناً اگر آپ سچے ہیں تو اللہ پاک آپ کا ساتھ دے گا، ثابت بھی ہو جائیں گا، لیکن مشکل ہو جاتا ہے. اس لیے حقائق کو دیکھنا پڑے گا، دنیاوی صورتحال کو دیکھنی پڑے گی، آپ کو جو ہے وہ ساری چیزیں پوری فل کرنی پڑیں گی، اور بذریعہ اگر بینک ٹرانزیکشنز ہیں تو بینک سٹیٹمنٹ میں آپ کا دین لین سارا ثابت ہو جائے گا کہ آپ نے کس کو بھیجا ہے، جس کو آپ پیسے دے رہے ہیں اسی کے پرسنل اکاؤنٹ میں بھیجیں. یہ نہیں ہے کہ بھی آپ کو جو ہے نا وہ اگر آپ کی ڈیل رضوان کے ساتھ ہے، بختیار بخاری کے ساتھ ہے، تو بجائے آپ رضوان کو یا بختیار بخاری کو دینے کے وہ کسی بھی ارریلیونٹ پرسن کو آپ فارورڈ کر رہے ہیں یا پیسے دے رہے ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. اگر آپ کا میرے ساتھ اسائنمنٹ ہے تو پھر آپ نے میرے پرسنل اکاؤنٹ میں ہی پیسے بھیجنے ہیں، اور پھر ان چیزوں کا بھی ایک تحریر جو ہے نا وہ بنا لیں، اس کو اسٹامپ پیپر میں درج کر لیں، لکھ دیں کہ بھی ہم نے اتنی اماؤنٹ جو ہے بذریعہ اکاؤنٹ ٹرانسفر، بذریعہ اکاؤنٹ نمبر فلاں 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 ڈیٹ کو ہم نے اس کو ٹرانسفر کر دی. اچھا، ایک بات نا بہت زیادہ سامنے آتی کہ کوئی بھی اسٹام ہے وہ صرف جب تک وہ بندہ اسٹام لکھنے والا زندہ ہے، دینے والا، تو وہ اس وقت تک ہی کارآمد ہے. یہ عام پبلک میں موجود ہے اور بعض اوقات سامنے بھی آتی ہیں ایسی چیزیں. تو اس حوالے سے ضرور رہنمائی کریں کہ اگر لین دین میں معاملہ ہے اور وہ وصولی اور سارا اسٹام مکمل ہے اور وہ بندہ جو ہے وہ فوت ہو جاتا ہے، لائبلٹی جس کے ذمہ ہے، اور کل کو پھر ورثاء ہیں وہ کہتے ہیں جناب جس نے دینے تھے وہ تو فوت ہو گیا، جناب اسٹام اپنا پکڑیں اور جائیں. اس حوالے اس طرح کا معاملہ اگر سامنے آتا ہے تو پھر کیسے اس معاملے کو بہتر بنایا جا سکتا ہے؟ دیکھیں، جیسے میں نے پہلے آپ سے گزارش کی ہے کہ ابھی تو گورنمنٹ نے جو نیا انیشیٹو لیا ہے اس کے تحت تو جس بندے نے جو بھی دین لین کرنا ہے اس نے اسٹامپ بھی خود ہی جاری کروانا ہے. ٹھیک ہے، یہ تو ایک اٹ سیلف ایویڈنس ہے کہ بھی وہ بندہ جا رہا ہے اسٹامپ پیپر وہ خود جاری کروا رہا ہے، یعنی یہ کوئی بھی آپ کی اسائنمنٹ ہے اس کے لیے ایک ایویڈنس ہے. ہاں، جو پہلے ایسے معاملات ہو چکے ہیں پریویس، اس میں بھی ہمارے پاس جو وینڈرز ہیں ان وینڈرز کے پاس سارا ایک ریکارڈ موجود ہوتا ہے، اور وہ ریکارڈ باقاعدہ سبمیشن بھی ہوتی ہے اس کی. نہیں، میں سمجھنا یہ چاہ رہا ہوں ہاں، کہ اسٹام خود جاری کروایا، ہر بندے نے اس میں زندگی موت کا معاملہ ہر بندے کے ساتھ اسٹام جاری کروایا، سارے معاملات ہو گئے. اب وہ بندہ جس نے کروڑ روپیہ لیا تھا یا 10 لاکھ لیے تھے جتنے بھی، وہ بندہ فوت ہو گیا. اب جو لینے والا ہے کیا اس کے معاملات اب ختم ہو گئے ہیں، یا اس کی جو لینے والے کی جو جائیداد ہے یا باقی کو معاملات ہیں اس میں وہ کسی طرح اپنی وصولی کے لیے کہیں کوئی دروازہ کھٹکھٹا سکتا ہے؟ اس کی لیگل پوزیشن کیا ہوگی؟ دیکھیں، اس میں دو صورتیں بنتی ہیں. ایک صورت تو یہ بنتی ہے کہ بھی اگر تو دین لین آپ کا سارا جینون ہے، اس میں آپ کے پاس گواہان موجود ہاں ہیں، جی. ٹھیک ہے، اور وہ گواہان زندہ ہیں، تو پھر آپ اس کو بذریعہ عدالت اس کو اس اسٹامپ پیپر کے ذریعے چیلنج کر سکتے ہیں، اس کے ورثاء کو اس میں پارٹی فریق بنا سکتے ہیں. آگے عدالت اس کو دیکھے گی، اس کی ایک مکمل پروسیڈنگ ہے کہ اگر آپ کے بنتے ہوں گے تو یقیناً عدالت آپ کو اس میں ریلیف دے گی. یعنی ایسی چیز سامنے آ چکی ہے کہ اس طرح ورثاء نے کوئی ادائیگی کی ہے، اس طرح کوئی یقیناً نظر سے ایسے، گزرا کوئی کیس؟ بالکل یقیناً ایسا دعویٰ دلا پانے جو ہے ریکوری سوٹ ہمارا وہ اسی لیے ہی ہے
کہ اگر کسی کی کوئی ایسی چیز موجود ہے جس میں وہ سالڈ ایویڈنسز اس کے پاس موجود نہیں ہے، اس کے پاس چیک نہیں ہے، اس کے پاس پر نوٹ نہیں ہے، خالی ایک اسٹامپ پیپر ہے، یا کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ اس کے پاس اسٹامپ پیپر بھی نہیں ہے اور اس نے کسی سے پیسے لینے ہیں، لیکن اس کے پاس دیگر شواہد ایسے موجود ہیں یا گواہان ایسے موجود ہیں، وہ پھر بھی عدالت میں آ کے سول سوٹ، ریکوری سوٹ جو ہے وہ دائر کر سکتا ہے اور اس میں عدالت اس کو ریلیف دیتی ہے۔ آپ نے ہمیں وقت دیا اور بڑا ہی اہم، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو آپ نے معلومات دی ہیں یہ ایک عام آدمی کے لیے یہ جاننا بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ یہ قدم قدم پر ایسے معاملات انہیں پیش آ رہے ہیں اور انہیں اس کا نقصان ہو رہا ہے۔ بہت بہت شکریہ جناب۔ شکریہ جی، جزاک اللہ، سلامت رہے جی، اور آپ کے توسط سے میں پورے بھلوال کو، دیکھنے والوں کو، سب کو جو ہے وہ یہی کہوں گا کہ اپنے دین لین کے جو بھی معاملات ہیں ان کو ریٹرن میں رکھیں، ان کو بذریعہ چیک، بذریعہ اسٹامپ، بذریعہ نوٹری، بذریعہ جو بھی لیگل فارمیلٹیز ہیں ان کو فلفل کریں، اس کے بغیر کبھی بھی جو ہے وہ کوئی بھی اسائنمنٹ نہ کریں، کیونکہ اگر آپ کوئی ایسی اسائنمنٹ کریں گے تو پھر آپ کو عدالتوں میں ہی آنا پڑے گا، اور یہ عدالتوں کچہریوں کے چکر جو ہیں یہ کئی زندگیاں جو ہے وہ تباہ کر چکی ہیں، اور کئی زندگیاں اس میں برباد ہوتی میں نے دیکھی ہیں۔ تھینک یو۔